سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، نستغفر الله العظيم، نستغفر الله العظيم، لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. الحمد لله على نعمة الإيمان وكفى به نعمة، الحمد لله على نعمة القرآن وكفى به نعمة، الحمد لله على نعمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وكفى به نعمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالشهداء والصالحين، غير خزايا ولا ندامة ولا محزونين ولا مفتونين. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المهجرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. نور الشيخ بلي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المقتحم. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته وحشرنا في زمرته وتحت نبائه، وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه، واجعلنا من حزبه ومن رفقائه، وانفعنا بمحبته، وارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أظل لنا تحت ظل عرشك ولا ظل إلا ظلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب زدنا علما، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو اهله. اللهم صل على محمد وانزله المقعد المقرب عندك يوم القيامه. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، كل ما ذكره ذاكرون وكل ما غفر عن ذكر الغافلون. وصل على جميع الانبياء والمرسلين وعلى ملائكه المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. آپ فرما دیجئے کہ میں پناہ مانگتا ہوں تمام لوگوں کے رب کی، ملک الناس تمام لوگوں کے بادشاہ کی، إله الناس تمام لوگوں کے معبود کی، من شر الوسواس الخناس، اس وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے اور برائی سے جو پیچھے چھپ جاتا ہے. جب اللہ کا ذکر انسان شروع کرتا ہے تو شیطان پھر پھیرتا نہیں، پیچھے بھاگ جاتا ہے، چھپ جاتا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس، وہ وسوسہ ڈالنے والا چاہے جناتوں میں سے ہو چاہے انسانوں میں سے ہو. بس الحمدللہ اس کے بارے میں کچھ مذاکرہ ہوا ہے کہ شیطان کا سب سے پہلا حملہ ہمارے دین، ایمان اور عقائد پر ہوتا ہے. اللہ کے بارے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عقائد ہیں ہمارے بے انتہا محبت کے، اس میں وسوسے ڈالتا ہے. دین کی باتوں میں، دین کے مسائل کے اندر شکوک و شبہات ہمارے دلوں میں پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے. یہ ہمارے بچوں کے زبان کے اوپر یا نوجوانوں کے زبان پر ایک سوال آتا ہے، بہت خطرناک ہے. کوئی بھی دینی مسئلہ ہوتا ہے، وائے، دینی مسئلہ بیان کرتے ہیں، اس کا وجہ کیا،
تو یاد رکھیں ہمارے دین کا مدار وائے اور اس کی حکمتوں کے معلوم ہونے پر نہیں ہے. دین کا پورا دار و مدار اس بات پر ہے کہ بس اللہ ہمارے رب ہیں, وہ معبود برحق ہیں, احکم الحاکمین ہیں, بادشاہوں کے بادشاہ ہیں. دنیا کے اندر انسان بادشاہ کے قانون کو آنکھ بند کر کے مانتا ہے, بادشاہ کو پوچھتا نہیں بھائی اس کی کیا وجہ ہے, سمجھ میں آئے نہ آئے ماننا پڑتا ہے. نہیں ماننا نہیں مانتے اور خدا نہ خاصہ اس کے خلاف کچھ بات کرے تو بغاوت کہلاتی ہے, وہ باغی کہلاتا ہے, باغی کی جو سزا ہے وہ سب کو معلوم ہے. اس لیے ہم اللہ کے بندے ہیں, بے شک اللہ کے غلام ہیں ہم اور وہ ہمارا بادشاہ ہے. لہذا بس دین کی جو بات قرآن حدیث میں آ گئی ہم کو سمجھ میں آئے یا نہ آئے, ہماری عقل میں اترے یا نہ اترے, بس ہم تو ان کے غلام ہیں. اور غلام ہونے کا تقاضا یہ ہے, ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ بس آنکھ بند کر کے قرآن حدیث کی بات کو مان لے, اس پر ایمان لے آئے اور اس پر عمل کرنا شروع کر دے, وائے اور وائے کے پیچھے اس کے چکروں میں نہ پڑے. باقی الحمدللہ اللہ کا بہت بڑا کرم احسان ہے کہ دین کا کوئی بھی مسئلہ اللہ سبحانہ وتعالی حکیم ہے, علیم ہے, اللہ سے بڑھ کر کوئی حکمت والا دنیا میں ہے ہی نہیں پوری کائنات کے اندر. اس لیے ان کی کوئی بھی بات حکمت سے خالی نہیں ہے, حکمت سے بھری بھی ہے. اب ہماری عقل کا کمزوری ہے کہ ہم کو بات سمجھ میں نہ آئے, یا عقل کا ٹیڑھا پن ہے کہ سیدھی بات ہونے کے باوجود بھی ہم اس کو ٹیڑھی سمجھیں اور اس کے اندر خدا نہ خاصہ اعتراض کرنے کی کوشش کریں. لہذا اپنی عقل پر دین کو پرکھنے کی اور دین کو تولنے کی ہرگز کوشش نہ کریں ہم, اور یہ کوشش بہت خطرناک ہے. اسی سے ہمارے دلوں کے اندر شکوک اور شبہات اور ڈاؤٹ فل باتیں پیدا ہوتی ہیں, اور دین کی کسی بھی بات کے اندر شک اور شبہ کا پیدا ہو جانا یہ بھی خطرناک ہے, یہ بھی خطرناک. اس سے کہ جب شک شبہ پیدا ہوگا تو آج شک شبہ ہے, پھر شیطان اس کو آگے بڑھائے گا اور آگے بڑھا کر انکار پر لے جا سکتا ہے کہ جب یہ بات مجھ کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو ہو سکتا ہے کبھی کبھا شیطان میرے دل میں ڈالے, جب سمجھ میں نہیں آ رہا تو چھوڑ دو اس کو انکار کر دو. اور دین کی کسی بات کا انکار کر دیا جائے اور معاذ اللہ اس کو ہلکا سمجھ لیا جائے. حضرت شیخ نے فضائل حج میں لکھا ہے, بہت کام کی بات لکھی ہے, کہ ایک ہے انسان دین پر عمل نہ کر سکتا ہو یا نہ کر رہا ہو لیکن مانتا ہو, ایمان ہے کہ نماز ہے, دین کی ایک ایک بات برحق ہے, اللہ میرا معبود برحق ہے, مجھ کو ان سے بے انتہا محبت ہے, اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میرے اللہ کے رسول ہیں, ان پر میرا ایمان ہے, پوری محبت ہے الحمدللہ, لیکن بیچارہ کچھ گناہوں میں پڑا ہوا ہے, نمازوں کی پابندی نہیں ہے اور دوسرے گناہوں کے اندر پڑ رہا ہے, کچھ غفلت والی زندگی ہے, لیکن دین کی کسی بات میں شک شبہ نہیں ہے, دین کی کسی بات میں انکار نہیں ہے, دین کی کسی بات کے اوپر اعتراض نہیں ہے, وائے وائے کچھ نہیں ہے اس کے دل میں, بس سیدھا سادہ مسلمان ہے, البتہ کمزوری ہے بس, جیسے پہلے زمانے میں ہوتے تھے لوگ بالکل سیدھے سادے. دین اور اللہ سے بے انتہا محبت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت, دین کی باتوں کا بڑا احترام, مسجدوں کا احترام, ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے کہ حتیٰ کہ غیر مسلم تک جب لوگ نماز پڑھتے تھے ان نمازوں کا احترام کرتے تھے, بلکہ غیر مسلموں کے عورتوں کا عادت تھی کہ وہ مغرب کے بعد عام طور پر مسجد کے دروازے پر آ کر کھڑی ہو جاتی تھی پانی لے کر, پانی لے کر کہ مسجد میں نکلنے والے پھر پانی دم کر دیں. ان کا عقیدہ تھا کہ یہ نمازی لوگ ہیں, ایمان والے ہیں, یہ پانی پر دم کریں گے, ہم بچوں کو پانی پلائیں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک ہمارے بچوں کو شفا دیں گے. غیر مسلموں تک کے دلوں کے اندر مسجد کا احترام ہوتا تھا, بلکہ کتنی غیر مسلم عورتیں بھی ایسی ہوتی تھیں کہ جب نماز یا اذان ہوتی تھی تو اپنے ڈل اپنے سر کے اوپر ان کا آنچل ہوتا تھا, ساڑی کا ڈال لیتی تھی. کتنا احترام غیر مسلموں کے دلوں میں بھی پہلے ہوتا تھا, آج کل تو ہمارے مسلمانوں کے دلوں میں سے نکل رہا ہے معاذ اللہ سبحانہ معاذ اللہ. یہ سب یہ شیطانی چکر ہے, اور یہی ایمان کی اور دین کی باتوں کے اندر شکوک و شبہات پیدا کرنے کا نتیجہ ہے. ورنہ الحمدللہ دین کا اتنا احترام, مساجد کا, قرآن پاک کا اتنا احترام, اتنا احترام قرآن پاک کا ہوتا تھا کہ کوئی اس سے اوپر بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا. قرآن پاک نیچے اور ہم اوپر بیٹھ جائیں برداشت نہیں ہوتا تھا, یعنی عظمت کے پیش نظر, عظمت کی وجہ سے. تو بہرحال یہ دین کی باتوں کا احترام بہت ضروری ہے. تو حضرت شیخ نے فضائل حج میں لکھا ہے ایک جگہ پر کہ دین کی باتوں کا احترام, اس کو ماننا یہ بے انتہا ضروری ہے. عمل نہ ہو رہا ہو تو یہ فسق ہوتا ہے, اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے. انشاءاللہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. لیکن دین کی کسی بات کو ہلکا سمجھنا معاذ اللہ, اور ہلکا سمجھ کر معاذ اللہ اس کے بارے میں کچھ غلط قسم کے الفاظ کہہ دینا, یہ بڑا خطرناک ہے, یہ بڑا خطرناک ہے. اس لیے دین کی کسی بات کو ہلکا نہ سمجھا جائے,
उसके बारे में कुछ शकों का शुभात और डाउटफुल बातें न की जाए, ये तो हमारे लिए सबसे बेहतर है ताकि उस पर हमारा ईमान बाकी रहे। बाकी ये डाउटफुल बातें हमारे दिल में आना शुरू हो जाए, शकों का शुभात पैदा होना शुरू हो जाए। कुरान पाक में सूरह बकरा की बिल्कुल पहले आयत है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबुल्लाह रैब फीह, ये किताबुल्लाह है, कुरान मजीद अल्लाह की किताब है। इसके अंदर एक लफ्ज़ भी और एक हर्फ भी और एक हुक्म भी ऐसा नहीं है कि जिसमें ज़र्रा बराबर भी शक हो। यकीनी बातें हैं, बिल्कुल मुस्तहकम और मुहकम बातें हैं, और इसके अंदर ज़र्रा भी किसी बात की शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है। लिहाजा दीन की बातों के अंदर बस आमन्ना व सद्दकना। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हजरात सहाबा का यही जहन बनाया था, लिल्लाह मा फिस समावात मा फिल अर्द व इन तुब्दू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिल्लाह, ये आयत शरीफा नाजिल हुई, जिसका खुलासा मफहूम यह है कि इन तुब्दू मा फी अनफुसिकुम, जो बातें तुम्हारे दिलों में आती हैं तुम उसको ज़ाहिर कर दो। दिल में आया कि मैं किसी की गिबत करूँ, गिबत करना शुरू कर दी। दिल में आया मैं किसी को गाली दूँ, गाली देना शुरू कर दी। दिल में आया शराब पीना, शराब पीना शुरू कर दिया। तो इस पर तो मुआखदा होगा, ऐसे कि अमल में आ रहा है, अमल में आ गया, जबान पर आ गई, तो उस पर मुआखदा होगा। लेकिन इसके बाद फिर ये भी है, औ तुख्फू हो, या तुम उसको अपने दिलों में छुपाए रखो, युहासिबकुम बिल्लाह, तब भी अल्लाह तुमसे उनका मुहासबा करेगा, अल्लाह तुम पर तुमसे उसकी गिरफ्त करेगा। हजरत सहाबा जब आयत शरीफ नाजिल हुई तो बहुत फिक्रमंद हो गए। बस वही बात जो पहले अब तक चल रही है कि हमारे दिलों में तो नामालूम कैसे कैसे वसवसे आ जाते हैं, कैसे कैसे बातें शैतान हमारे दिलों के अंदर वसवसों की सूरत में डाल देता है। तो जो बातें हमारी ज़बान पर आ जाए, हमारे अमल में आ जाए, हम उस पर करने लगे, बोलने लगे, उस पर मुआखदा हो, तो समझ में आती है बात कि भाई हमने एक काम कर लिया है। लेकिन जो बातें वसवसे के तौर पर हमारे दिल में आ जाए, जिस पर हमको कोई इख्तियार नहीं, कोई कंट्रोल नहीं, उस पर भी अगर हमारा मुहासबा हो और उस पर भी हमारी गिरफ्त और पकड़ हो, तो हम तो मारे जाएंगे, हलाक हो जाएंगे, हमारी मगफरत की तो कोई शक्ल नहीं रहेगी। फिर उसके बाद अल्लाह फरमाते हैं, फ़याफ़ुरु लिमन यशा व युअज़्ज़िबु मन यशा, जो बातें तुम ज़ाहिर कर दो या दिल में छुपाए रखो, अब अल्लाह के इख्तियार में चाहे तो मगफरत फरमाए और चाहे तो अज़ाब दे, वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। ये आयत शरीफ़ जब नाज़िल हुई तो हज़रात सहाबा बहुत फ़िक्रमंद हुए कि दिल के अंदर वसवसा आए, या अल्लाह उस पर तो हमको कुदरत भी नहीं है, उस पर भी अगर हमारी गिरफ्त हो, मुहासबा हो, तो हमारे लिए तो बहुत हलाकत की चीज़ है। मगफरत होगी कि नहीं होगी, क्या होगा क्या नहीं होगा, बड़े फ़िक्रमंद हो गए। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत अकदस में हाजिर हुए और हाजिर होकर यही बात अर्ज की, अल्लाह के रसूल, दिलों के अंदर तो वसवसा आते ही रहता है, और वसवसे भी ऐसे कि हम उसको ज़बान पर लाना भी पसंद नहीं करते, लेकिन उस पर भी अगर हमारा मुहासबा हो और गिरफ्त हो, तो फिर हमारे लिए नजात की क्या शक्ल होगी। तो अल्लाह के नबी साहब ने फरमाया कि बस अभी खामोश रहो और यूँ कहो, समिअना व अताना गुफरान कर रब्बना व इलैकल मसीर, बस हमने सुन लिया और मान लिया, इताअत कर ली। गुफरान का, ए अल्लाह हम आपकी मगफरत चाहते हैं, आप हमारे रब हैं, आप वैलैकल मसीर और आप ही की तरफ लौट कर आना है। हरगिज़ ये न कहो समिअना व असैना, जैसे कि यहूदियों का तरीक़ा था, कहते थे कि हमने सुना मगर हम तो नाम हम मानने वाले नहीं हैं, हम तो इनकार करेंगे। तुम हरगिज़ हरगिज़ ये बात न कहो, बल्कि समिअना व अताअना कहो कि अल्लाह हमने मान लिया, बेशक आपका हुक्म है, आप हमारे रब हैं, आप जो चाहें हमको हुक्म फरमा दें, हम आपके ग़ुलाम हैं और हम आपकी बात को मानते हैं। अल्बत्ता कमज़ोरी हो जाए, गुफरान का रब बना, ए रब, ए हमारे रब, हमारी मगफरत फरमा दीजिए, और बेशक हमारे रब आप ही के बाद हमको लौट कर आना है। चुनांचे हजरात सहाबा की ज़बान पर बस यही जुमला शुरू हो गया, क़ालू समिअना व अताअना गुफरान का रब बना व इलैकल मसीर, अल्लाह की तरफ मुतवज्जिह हो गए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को आँख बंद करके मान लिया। फ़ौरन हजरत साहबा की जो आदत थी और जो उनकी तरबियत थी, ज़रा भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आर्ग्यूमेंट नहीं करते थे और इधर उधर की बातें करके मादला सुमा मादला इनकार की कोई शक्ल इख्तियार नहीं करते थे। फ़ौरन बस बात मान दी कि बस अल्लाह के आयत शरीफ नाजिल हुई और आपने हमको ये तालीम फरमाई, बस हमारी ज़बान पर यही है, समिअना व अताअना समिअना व अताअना। चुनांचे उसकी बरकत हुई कि यह आयत शरीफ बाद वाली नाजिल हुई, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत वालिहा मा इक्तसबत, फिर उसके बाद रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना वख्ताना, ये पूरी सूरह बकरा की आखिरी आयतें हैं। अल्लाह फरमा रहे हैं इस आयत के अंदर कि अल्लाह ताला किसी शख्स को मुकल्लफ नहीं बनाते मगर उसकी ताकत के मुताबिक, बस जितना उसकी ताकत में है उसी का उसको मुकल्लफ बनाते हैं। अब दिल में वसवसे का आना तुम्हारी ताकत से बाहर है, तुम्हारे इख्तियार से बाहर है, तुम ना चाहो तब भी दिल में इस किस्म की बातें आ जाती हैं। लिहाजा इस आयत शरीफ से वजाहत हो गई
کہ انشاءاللہ جو باتیں تمہارے دلوں میں آ جاتی ہیں غیر اختیاری طور پر بشرط ہے کہ جیسے کہ پہلا حدیث آئے تھے مسلم شریف کی ہی روایت، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تجاوز لی عن امتی ما وسوست بھی صدورها ما لم تعمل او تکلم، کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے میری امت سے تجاوز کر دیا ہے یعنی معاف کر دیا ہے ان باتوں کو جو ان کے دلوں میں وسوسے کے طور پر آئے، جب تک کہ اس پر عمل شروع نہ کریں اور جب تک کہ اس کو زبان پر نہ لائیں، خالی دل کے اندر وسوسہ وسوسہ رہے تو اس پر کوئی مؤاخذہ نہیں ہوگا. بس یہ آیت شریفہ ان کے سمعنا واطعنا کی برکت سے نازل ہوئی ہے. خدا نہ خواستہ اگر حضرات صحابہ آرگیومنٹ شروع کر دیتے کہ نہیں ہم تو مانتے نہیں، یہ تو بہت مشکل ہے، ہم سے ہوگا ہی نہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، حضرات صحابہ نے یہ راستہ اختیار نہیں کیا، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی برکت سے جو ان کے ایمان کی کیفیت بن گئی تھی، ماننا اور اطاعت کرنا، یہ ہماری دل کی کیفیت ہونی چاہیے. لہذا کوئی بھی دین کا مسئلہ آ جائے، چاہے میری مرضی کے بالکل خلاف ہو، لیکن فوراً میں اس کو مان لوں، فوراً اس پر ایمان لے آؤں اور دل سے تسلیم کر لوں کہ اللہ بے شک آپ کا حکم ہے، شریعت کی بات ہے، میں مانتا ہوں، البتہ اب یا اللہ میں کمزور ہوں، اس میں کچھ کمزوری ہو جائے، عمل نہ ہو سکے تو مجھے معاف کر دیجیے، تو انشاءاللہ پھر اللہ تعالیٰ سے امید ہے معافی کی. لیکن اس پر آرگیومنٹ شروع کر دیں ہم اور بحث و مباحثہ شروع کر دیں، یہ خطرناک ہے. تو آج کل جو یہ بھائی بھائی کا سلسلہ ہے دین کی باتوں میں، دین کے مسائل کے اندر، اللہ کرے ہمارے نوجوانوں کے دلوں سے، ہمارے امت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے دلوں سے یہ باتیں نکلیں اور قرآن حدیث کی باتوں پر آنکھ بند کر کے ایمان لائیں. اگر عقل میں بات آئے تب بھی، عقل میں نہ آئے تب بھی، اس لیے کہ اللہ کی بات ہے، اللہ حکیم ہے، ہماری عقل ہی کیا ہے. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ لکھا ہے کہ وحی جو ہے، وحی جو اللہ کی طرف سے آتی ہے، یہ بہت اعلیٰ اللہ کا کلام ہے، بہت بلند و بالا ہے. اس کو ہم اپنے عقل کے اوپر تولنا چاہیں تو فرماتے ہیں پوری دنیا کے انسانوں کی عقلیں جمع ہو جائیں، بڑے بڑے فلسفر جمع ہو جائیں اور بڑے بڑے دنیا کے عقل مند جمع ہو جائیں، ان تمام عقلاء کی، ان کی باتوں کی جہاں انتہا ہے، بالکل آخری پوائنٹ، اس کے بعد ان کو کوئی سمجھ بھی نہیں آ رہا ہے، وحی کی ابتدا وہاں سے ہوتی ہے، وحی کی ابتدا وہاں سے ہوتی ہے. پھر اس کے بعد کہاں تک یہ وحی کا سلسلہ اور اس کی حکمت ہے وہ اللہ ہی جانتا ہے. اس لیے عقل کے اوپر دین کی باتوں کو پرکھنا اور عقل میں آیا تو ماننا، عقل میں نہ آئے تو انکار کر دینا، یہ بڑا خطرناک ہے. بس ہم تو آمننا و صدقنا سمعنا و اطعنا، یہی ہمارے لیے نجات کے راستہ ہے اور اسی کے اندر ہمارے ایمان کی حفاظت ہے. لہٰذا دین کے کسی بھی مسئلے کے اندر کوئی شک شبہ نہ کیا جائے، فوراً مان لیا جائے، عمل کی کوشش کی جائے، عمل کی نیت کی جائے، اور خدا نخواستہ کسی کمزوری کی وجہ سے نفس اس کے اوپر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہو رہا ہے تو اس پر استغفار کریں، اس پر توبہ کریں، استغفار کریں، تو انشاءاللہ یہ توبہ استغفار ہمارے لیے نجات کا راستہ بنے گا، مغفرت کا ذریعہ بنے گا. باقی انکار کر دیں گے تو یہ خطرناک چیز ہے. اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں کو صحیح معنی میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور دین کے ہر مسئلے پر قرآن حدیث کی ہر بات کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیشہ نیت یہ ہو کہ ہم اس پر عمل کریں گے، اور خدا نخواستہ عمل نہ ہو سکے کمزوری کی وجہ سے، ایمان اتنا مضبوط، اتنا پختہ، اتنا اعلیٰ درجے کے لیول کا نہیں ہے کہ ہم ایسا مجاہدہ کر سکتے ہوں، تو اس پر توبہ استغفار کرتے رہیں. تو انشاءاللہ توبہ استغفار کی برکت سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے، چونکہ ہمارا ایمان ہے، باتوں کو مان رکھا ہے، انکار نہیں کیا ہے، بغاوت نہیں کی ہے، اب کمزوری کی وجہ سے عمل نہیں ہو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ معاف کر دیں گے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کی ان بنیادی باتوں پر، قرآن حدیث پر صحیح معنی میں ایمان عطا فرمائے، یقین صادق عطا فرمائے، اور اس میں ذرہ برابر بھی کسی بھی چیز کے اندر شک شبہ ہمارے دلوں میں نہ رہے، اور اس پر عمل کی ہم کوشش کریں، عمل ہو جائے اللہ کا شکر ادا کریں، عمل نہ ہو رہا ہو تو اس پر استغفار کرتے رہیں اور توبہ کرتے رہیں. انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالی ہمارے ایمان کی بھی حفاظت فرمائیں گے، اور امید ہے کہ اللہ ضرور بھی ضرور اپنی رحمت سے معاف فرما دیں گے. اللہ ہماری نسلوں کی، پوری امت کے اور پوری امت کے نسلوں کے، اللہ ایمان کی حفاظت فرمائے اور ہر قسم کے شکوں کو شبہات سے ہمارے دین کی، ایمان کی اللہ حفاظت فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.